بطني بالعصاي لكن المصعب شيء لازم. ما اس وقت ایک خیال کے شعر کو یاد کر رہا ہوں تو بڑا ہے درد کا رشتہ ہے جو ہوئی چھوڑی تمہارے نام کا آئے ہیں لیکن یہ اولاد آپ نہ تشریف لائے ہیں تب ان اولاد یہ وہی ہے درد کا رشتہ اور وہ درد کا رشتہ اردو زبان کا رہا ہے آپ نے ہاں تشریف لایا کہ راز صاحب سب لوگ یہاں جو موجود ہیں جانتے ہیں کہ آپ نے خود سے کتنی محبت کی ہے کتنی محبت ہے آپ کو اور کتنی محبت آپ کریں یہ اس بات کی گواہ ہے کہ آپ نے اپنے ہی کمیٹی کی سفارشات کو دوبارہ ایک دفعہ دینے کے لیے مجھے تسلیم کی اور مجھے خوشی ہے کہ اس کمیٹی کے کچھ ممبر یہاں بھی موجود ہیں اور ابھی اس دن پہلے اس کمیٹی نے کچھ اور سب کمیٹی بنائی ہیں جو اتنے پریاسوں میں جا کر یہ معلوم کریں کہ جو خدشات آپ کی کمیٹی نے کی تھی ان کا کہاں پر عمل کریں اور اس کی رپورٹ بھی جون تک ہم دینے کی کوشش کریں گے اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسا ہم کر پائے تو بہت جلدی اس حصے کو جو پرائیورٹی بیسس پہ کیا جا سکتا ہے اسے بتا دیں گے کیونکہ 200 کے قریب خدشات ہیں شاید تو ایک ہی بات نہیں ہو پاتی ہو پائیں گی لیکن وہ بہت ضروری ہیں اور میں سب ایک ضروری سفارش میں سمجھتا ہوں جسے ہمیں کمزور لانا چاہیے وہ ہے پرائمری اسکول میں اردو کو پڑھانے کے لیے بند ہو سکتا ہوں یہ بڑی اچھی ضروری ہے ملاقات ہے میں کیونکہ جس علاقے سے میرا معلوم ہے پنجاب ہریانہ دونوں کے اس علاقوں میں میں سمجھتا ہوں کہ جہاں اردو ابتدائی کلاسوں میں نہیں پڑھائی جاتی لیکن وہاں ایم اے ہے اردو آپ بتائیے کہ جہاں کوئی آپ نے اردو پڑھی نہیں تو ایم اے کلاس میں لگتا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسے ابتدائی کلاسوں میں ضرور کریں ایک بات مجھے ابھی دھیان میں آئی اردو کے حوالے سے میں کچھ دنوں پہلے پاکستان گیا تھا بلوچستان ہوئے علاقے ہوں تو وہ میں جہلم میں آیا جہلم میں آیا وہاں ایک شاعر ہیں گلزار گنگانی انہوں نے مجھے بتایا کہ 1983 میں گلزار صاحب وہاں تشریف لائے تھے اور ان کے ادار میں ایک مشاعرہ کیا تھا وہاں ایک جتی کرسر تھے راجہ سلیم اکثر اچھا خاص سے جانا گیا اور اس مشاعرے کے دوران آپ نے ایک تقریر فرمائی تو میں ایک سفر نامہ لکھ رہا ہوں اور آج وہی قسط چلی ہے آج کل میں اس لیے میں آپ کو دیکھ رہا آپ نے تقریر فرماتے ہوئے کہا کہ تقسیم سے پہلے یہاں لاجپت رائے صاحب کے نام پر ایک لائبریری بنائی تھی جس کا نام تھا لاجپت لائبریری تقسیم کے بعد اس لائبریری کا نام اقبال لائبریری کر دیا گیا تو مولوی گلزار صاحب نے فرمایا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے کہ دو بڑی شخصیتوں کے نام پر پھولوں کی دو بڑی چادریں چڑھائی کہ یہ وہ شخص ہے جو اردو کے حوالے سے اپنا پیغام کہاں تک پہنچانے کی کوشش کرے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اب ان کے ذمہ کام ہے جمیل خواجہ کے نصیب سے اردو کا محبت کا دوستی کا امن کا بھائی چارے کا پیغام ہر ملک میں آپ دے رہے ہیں اور وہی پیغام ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک میں سب جگہ دیں میں اور کچھ نہیں کہوں گا ہریانہ اردو اکیڈمی کے تعلق دلی اردو اکیڈمی سے اتنا ہے کہ ہم مل جل کے دونوں کام کر رہے ہیں ہندوستان میں شاید یہ پہلی مثال ہے جہاں دو ریاستوں کی اکیڈمیاں مل کر پروگرام کریں ابھی حال میں لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہم نے پروگرام دیا ایک سیمینار دیا سورج پوری میں اردو ناول کا سفر وہاں گئے اور کل اتفاق سے میری میٹنگ شریف صاحب سے یہ تھی کہ اس کا جو فالو اپ ہے اس کو کیا کرنا انہوں نے مجھے کہا کہ کل کو ہم نے اس پہ اقبالیہ ہے مکین گلزار صاحب کا پروگرام ہونا چاہیے تو میں اب
अपने आप को खुश कर दूँ, समझता हूँ कि आज आपके साथ आपके सामने ये भी मैं कहने की जरूरत कर रहा हूँ कि हरियाणा की रोटियों गर्मी उतनी ही करीब है दिल्ली की रोटियों गर्मी से जितनी आप उसको करें। और मैं समझता हूँ कि अगर हम ऐसे प्रोग्राम करें तो हम एक जुबान को ज़्यादा अच्छा होगा। और कुछ नहीं कहता है, आपकी जेब से आपकी मदद करता हूँ, ना किताबों से, ना फूलों से, ना पैमाने से, आपकी शाम सभी है।